میرا اس بات پر یقین ہے کہ علامہ اقبال کے مخاطب نوجوان ہیں اور نوجوانوں کو علامہ اقبال کی شاعری ضرور پڑھنی چاہیے. جس زمانے میں اقبال شعر کہہ رہے تھے تب بھی ان کے مخاطب نوجوان تھے, اور آج بھی جب ہم ان کی شاعری پڑھتے ہیں تو جگہ جگہ وہ اقبال نوجوانوں کو مخاطب کرتے نظر آتے ہیں. میں نے بھی اقبال کو اپنے انداز میں خراج تحسین پیش کیا ہے, چند شعر پیش کرتا ہوں. ایک نظم کے شاعر کے لبادے میں تھا ایک مرد خدا گاہ, شاعر کے لبادے میں تھا ایک مرد خدا گاہ, کہنے کے لیے اس نے نکالی تھی نئی راہ, راہی تھا ستاروں کے جہانوں سے پرے گا, تھی کہا کشاں اس کے لیے ایک گزرگاہ, انسان تھا لیکن اسے قدرت نے چنا تھا, بھٹکے ہوئے لوگوں کو دکھانے کے لیے راہ.